حدیث مبارکہ میں ہے کہ جس انسان کا دل چاہے کہ میں غیر محرم کو دیکھوں لیکن وہ اپنی نگاہوں کو جھکا لے بند کر لے تو غیر محرم سے نگاہوں کی حفاظت کرنے پر اللہ تعالیٰ اس بندے کو عبادت میں لذت عطا فرما دیتے ہیں. تو دیکھیں ایک ایسا عمل کیا کہ اللہ کی طرف سے اجر ملا. اسی طرح دل کے اندر جب بھی گناہ کا ارادہ ہو بندہ اس کو روکے تو یہ دین اسلام کی خوبصورتی ہے کہ شریعت نے کہا کہ اس پر بھی اللہ تعالیٰ اس بندے کو اجر عطا فرمائیں گے. چنانچہ شریعت نے یہ بات کہی کہ تم دوسروں کا دل خوش کرو. سب سے بہتر بات تو یہ ہے, اور اگر دل خوش نہیں کر سکتے تو کم از کم دل تو نہ دکھاؤ.